सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले। फरमाया गया हदीस पाक है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है, जो अजान सुनकर उसका जवाब न दे दुनिया की बात करे। थोड़ा इन बातों पे तवज्जो करना। जो अजान सुनकर अजान का जवाब न दे दुनिया की बात करे, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मुझे डर है कि वो मरेगा तो काफिर होके मरेगा। दुनिया की बात का मतलब क्या? अजान हुई शुरू, आपने पूछा ये कपड़ा कितने में खरीदा, आजकल गेहूं का क्या रेट चल रहा है, ये है दुनिया की बात। ठीक, अजान सुनकर जवाब नहीं दिया आपने, कपड़ा पूछ रहे हैं, मार्केट के क्या हालात हैं, गेहूं क्या भाव चल रहा है, बिजनेस कैसा चल रहा है, ये दुनिया की बात है। बोलो ये हमारी जरूरत है कि नहीं है? बिल्कुल जरूरत है। अगर अजान सुन के जवाब न दे और दुनिया की बात करें तो हुजूर फरमाते हैं कि डर है, ये डर है का पर्दा डाल करके हुजूर अलैहिस्सलाम ने लोगों की इज्जतें बचा ली है, वरना उनको जो अंदेशा है अल्लाह उनके अंदेशे को पूरा करता है। ये तो उनकी हिकमतें हैं। फरमाया डर है मरेगा तो काफिर होके मरेगा। गेहूं क्या भाव है ये अपनी जरूरत है पूछना, मार्केट के हालात क्या अपनी जरूरत है पूछना, कपड़ा क्या रेट मिली अपनी जरूरत है पूछना, लेकिन अजान के वक्त तो पूछा, अजान का जवाब नहीं दिया। फरमाया डर है काफिर होके मरेगा। अरे जो जरूरत थी अजान को छोड़कर उसकी तरफ तवज्जो की, दुनिया की बात की, तो डर है काफिर होके मरेगा। जो अजान के वक्त तो गाली देते खड़ा हो उसका अंजाम क्या होगा? जो अजान के वक्त तो यूट्यूब देख रहा उसका अंजाम क्या होगा? जो अजान के वक्त तो फिल्म देख रहा उसका अंजाम क्या होगा? हद तो ये है कि जो अजान के वक्त तो पार्कों में किसी के जुल्फ रुखसार के साए में अपना वक्त जाय कर रहा हो उसका अंजाम क्या होगा? कभी अंजाम को सोचा भी? ये दुनिया में हमेशा के लिए कोई नहीं आया। बड़े बड़े बादशाह, बड़े बड़े ताजदार, बड़े बड़े कचकुला, बड़े बड़े मालदार, आज उनकी कब्रों का निशान मिट गया। जवानी के नशे में गुरूर करके, जवानी के नशे में अल्लाह को भूलने वालों, दौलत के नशे में खुदा को फरामोश करने वालों, अल्लाह की दी हुई ताकत को गुनाहों के रास्ते में इस्तेमाल करने वालों, एक दिन जिस्म का रिश्ता रूह से टूट जाएगा। आखिर मौत है, आखिर मौत। 500 साल जिंदा रहने वाले मौत से दो चार हुए, हजार साल तक जिंदा रहने वालों ने मौत की लज्जत को चखा। अल्लाह अकबर। एक दिन मौत तुम पर और मुझ पर भी तारी की जाएगी। मौत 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 ऐसी तल्ख हकीकत है, उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। अंबिया को भी मौत आई, अगर चेकान के लिए आई। पाकिस्तान के इलाके एबंटाबाद के अंदर एक शख्स था अब्दुल रहमान, उसका भाई डॉक्टर अब्दुल हमीद वो माज़ल्लाह कादियानी हो गया, मिर्जाई बन गया। तो वो अपने डॉक्टर भाई को लेकर के हजरत सदरुद्दीन के पास आए, कहा हजरत इसको समझा दीजिए। मैंने बहुत समझाया लेकिन ये मानता ही नहीं है और ये कादियानी और मिर्जाई हो गया है, ईमान से खारिज हो गया। हजरत सदरुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उसको समझाया, दलाइल दिए, बहुत कुछ उसे हक की तरफ माइल करने की कोशिश की, लेकिन कोई बात उसकी समझ में आती ही नहीं थी। तो आपने उससे पूछा कि आखिर बात क्या है? तो उस डॉक्टर कादियानी ने जवाब दिया कि एक बार मैंने ख्वाब देखा था, ख्वाब के अंदर मैंने देखा कि बहुत बड़ा बाग है और उसके अंदर बड़ा शानदार महल बना हुआ है। उस महल के अंदर बड़ा ऊंचा एक जो है वो बेड लगा हुआ है, बड़ा खूबसूरत, उस पर कोई बुजुर्ग लेटे हुए हैं। मैंने पूछा कि ये कौन है? तो किसी बताने वाले ने बताया कि ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी है। तो उसी दिन से मेरे दिमाग में ये बात बैठ गई कि जो इतने अजीम मर्तबे के ऊपर, इतने जो है वो इतने आलीशान मसेरी के ऊपर आराम कर रहा है, वो जरूर कोई अल्लाह का बड़ा बुजुर्ग और नेक बंदा है। उसी दिन से मैं कादियानी बन गया और फिर जब से मैं कादियानी बना तब से मुझे नमाजों में बड़ा लुत्फ आता है, इबादतों में बड़ा मजा आता है। मेरी सारी जिंदगी बर्बाद हो गई, कभी मुझे नमाजों में मजा नहीं आया, लुत्फ नहीं आया, इबादतों में कोई चाशनी नहीं मिली जो लुत्फ अब मुझको कादियानी बनने के बाद मिल गया है। आपने उस डॉक्टर के भाई को बुला करके कहा कि ये कुछ देख चुका है, अब ये दलील से मानने वाला नहीं है, इसको अब कुछ दिखाने की जरूरत है। फरमाया इसको लेकर के चले जाओ। अब वो अपने डॉक्टर
قادیانی بھائی کو لے کر کے وہاں سے روانہ ہوا. 2 دن کے بعد میں وہ عبد الرحمن نامی شخص دوبارہ اس قادیانی بھائی کو لے کر کے آیا. کہا حضور یہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا ہے. پوچھا کیوں مسلمان ہو گئے؟ کہا حضور میں نے پھر وہی خواب دیکھا. جماعت سے نہیں پڑھتا. خواب میں نے دیکھا کہ بڑا عالی شان جو ہے وہ باغ ہے اور بڑا شاندار اس کے اندر بنگلہ ہے اور اسی تخت پر وہی بزرگ لیٹے ہوئے ہیں. میں نے پوچھا کہ کون ہے تو بتایا گیا کہ یہ مرزا غلام احمد قادیانی ہے. میں نے سوچا کہ چہرہ تو دیکھ لوں اتنے بڑے بزرگ کا. میں آگے بڑھا اور جیسے ہی میں نے چہرے سے پردہ ہٹایا تو میری چیخ نکل گئی کہ اس تخت کے اوپر ایک خنزیر لیٹا ہوا تھا. اللہ اکبر. میں سمجھ گیا کہ جو میں نے خواب دیکھا تھا وہ میں نے ادھورا خواب دیکھا تھا. پورا خواب یہ ہے کہ یہ بدبخت خنزیر کے اندر بدل چکا ہے. فوراً قادیانیت سے میں نے توبہ کی اور میں کلمہ پڑھ کے دوبارہ صحیح معنوں کے اندر مسلمان ہو گیا. اب حضرت صدر الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اس کو نماز میں جو قادیانی بننے کے بعد میں بڑا لطف آتا تھا, قادیانی بننے کے بعد میں نماز میں جو مزہ آتا تھا, یہ مسئلہ تو ابھی حل نہیں ہو پایا. پہلے اسے لطف نہیں ملا, قادیانی بننے کے بعد میں نماز میں لطف کہاں سے اسے مل گیا. فرمایا کہ تم بالکل جو ہے وہ بیوقوف ہو, اتنی بات بھی تم نہیں سمجھ پائے کہ نماز کے اندر شیطان دل و دماغ کو پراگندہ کرنے کے لیے وسوسہ ڈالتا ہے تاکہ دل و دماغ الجھ جائے اور بندے کو نماز میں لطف نہ آئے اور بندہ نماز کو چھوڑنے لگ جائے. جب یہ قادیانی بن کر کے گمراہ ہو گیا تو اس کا دماغ تو پہلے ہی سے خراب ہو گیا. اب شیطان کو کیا پڑی ہے کہ اس کے پیچھے اپنا ٹائم خراب کرے, کیونکہ شیطان اس بات کو جانتا ہے کہ جب ایمان نہیں رہتا تو کوئی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے. اسی لیے بے ایمانوں کے چکر میں وہ اپنا ٹائم خراب نہیں کرتا. وہ اگر بہکاتا ہے, نماز میں وسوسے لاتا ہے اور نماز کے اندر اگر کسی کے خلل ڈالتا ہے تو وہ اہل ایمان کی نمازوں کے اندر وسوسے اور خلل پیدا کیا کرتا ہے. عزیزان مکرم, یہ بالکل حقیقت ہے. اور آپ بہت سارے لوگ آپ میں سے بھی کہتے ہیں کہ وہ فلاں دیوبندی اور وہابی ہے, وہ بہت نماز پڑھتا ہے, بہت تلاوت کرتا ہے, وہ تو پورا دن تسبیح پڑھتا رہتا ہے. شیطان نے ان کو چھوڑ دیا ہے. شیطان کو پتا ہے ان کو وسوسے دلا کر کے کچھ بلا وجہ اپنا ٹائم خراب کرنا ہے. یہ جب پہلے ہی سے برباد ہے تو اسے برباد کرنے کی ضرورت نہیں. برباد تو اسے کرنا ہے جو سچا عاشق رسول ہے, اہل سنت و جماعت میں سے ہے, تاکہ اس کو جب نیک کاموں سے روکا جائے تو عذاب کے اندر گرفتار کیا جا سکتا. خدا کی رحمت کا مستحق نہیں ہوتا, پھر بھی ذلیل ہوتا رہتا ہے. رحمت کا مستحق نہیں ہوتا. آپ جانتے ہیں بڑے بڑے بادشاہوں کو جو بدبختی لگی ہے, بدبختی کیا ہے؟ فرعون کئی 100 سال تک حکومت کیا, اپنے آپ کو خدا کہلایا, لوگوں سے اپنے سجدے کروایا, لیکن جب قدرت نے اس کو دریا میں غرق کر دیا تو آج تک کے فرعون بغیر کفن اور بغیر قبر کے ایک میوزیم میں ننگا پڑا ہے اور فرعون کی لاش کو کار کر رہی ہے. کسی بدبخت کو دیکھنا ہے تو فرعون کو عبرت کی نگاہ سے دیکھو کہ ناوارث لوگوں کو تو کفن نصیب ہوتا ہے, لیکن فرعون جیسے بادشاہ کو کفن تک نصیب نہ ہو سکتا, قبر تک نصیب نہ ہو. کتنا جانوروں نے باپ کے دل پر کتوں نے بھی نہیں کھایا ایسا بدبخت, دریا نے بھی اچھال کے باہر پھینک دیا ایسا بدبخت. باپ کے دل پر چٹان ہو. حضور علیہ السلام نے کہا جو پوری کائنات کا وقت ہے, نہیں تو جینا جنگل, جو پوری کائنات کے اہل ایمان کا وقت ہے, وہ نبی کہتے دعا کرو, اپنی دعا میں شامل رکھو کہ اللہ تمہیں بدبخت نہ کرے اور کبھی محروم نہ کرے. محرومی سے بچنے کی دعا کرو اور بدبختی سے بچنے کی دعا کرو. شادی سے پہلے پھر خود ہی فرمایا, کیا تم مجھ سے نہیں پوچھتے کہ بدبخت اور محروم کون ہے؟ مرد کی زندگی جینا سیکھو. خود فرما رہے ہیں خدا کی نظر میں کیا امت سے پیار ہے, سب کھول کھول کر بیان کرو تاکہ سدھرو عبرت حاصل کرو. پہلے تو کہا کہ بدبختی سے بچنے اور محرومی سے بچنے کی دعا کرو, پھر خود ہی بدبختی کے ساتھ پتہ صحابہ نے کہا اللہ و رسول, اللہ جانے اس کا رسول جانے. پھر حضور علیہ السلام نے فرمایا, آپ توجہ سے سننا, آقا فرما رہے ہیں کسی مولوی کا ڈرانا نہیں ہے, یہ کسی خطیب کی دلربا اداکاریاں نہیں ہیں, کسی ناظم کی لفاظیاں نہیں ہیں, یہ اس نبی کی زبان سے نکلے ہوئے جملے ہیں جس کی
زبان کے پر خدا کا فرمان جاری ہوتا ہے، نظر نہ لے اللہ کا ہوتا ہے، زبان مصطفیٰ پیارے کی اپنی عزت آج کرے با، نظر نہ لے کوشاد کرے با، اپنی عزت آج کرے با، پیسہ بھی لیے پوچھا سننا صحابہ بھی سے لیے بدبخت اپنے کون ہے؟ منہ کو چننا اللہ کے رسول نے پوچھا لگا لیے بدبخت اور محروم کون ہے؟ صحابہ نے کہا تو اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے۔ پھر میرے آقا نے فرمایا جانتے ہو بدبخت کون ہے؟ فرمایا جو نماز کو چھوڑ دے وہی بدبخت بھی ہے، وہی محروم ہے۔ اور رسول اللہ نے جس کو بدبخت قرار دیا، حضور نے جس کو بدبخت قرار دیا، اب اس کے بخت کو کوئی بیدار نہیں کر سکتا۔ حضور جسے بدبخت کہتے نیک بخت کوئی اس کو نہیں بنا سکتا، کوئی نیک بخت نہیں بنا سکتا۔ حضور جس کو بدبخت کہتے اب اپنی بدبختی مٹانا چاہتے ہو تو بدبختی اب کہیں اور جا کر نہیں مٹے گی۔ اب بدبختی مٹانا ہے پیشانی کی تو مسجد میں جاؤ، پیشانی زمین میں رکھ کر اللہ کو سجدہ کرو، ادھر سجدہ کرو گے ادھر بدبختی دور کرتی اللہ ہم جائے، سب کو محرومی دور سنت کے کرتی مطابق جائے، ماڈرن محرومی فقیر سے بھوکے محفوظ کرتی فقیر جاؤ نہیں گے۔ بنے جیسا سنت کے مطابق مرد مومن بن کر سادگی سے نکاح کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔